مدنی چینل کے ناظرین، مبلغ دعوت اسلامی نے حیدرآباد کے ایک مقامی اخبار کے آفس میں مدنی حلقہ برائے سلسلہ ایصال ثواب مرحوم الطاف داؤد اور عرفان عرفی کے والدہ کے لیے میں سنت و بھرا بیان کیا، اور مقامی اخبار کے بیورو چیف عرفان عرفی اور علی واحد شاہ، خالد جاوید اور دیگر صحافی حضرات نے شرکت کی۔ دعوت اسلامی کی قیوم سارے جہاں میں مچ جائے دھوم، اس پہ فدا ہو بچہ بچہ، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی بھر دے۔ دعوت اسلامی کے امیر الیاس قادری صاحب نے جو اس مہینے عشق رسول، ماہ عشق رسول منانے کا جو اعلان کیا ہے، ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ جو اجتماعات ہوں گے دعوت اسلامی کے، ہم ان میں شریک ہوں گے۔ مدنی چینل اتنا خوبصورت چینل ہے، جس طرح پھولوں کی طرح گلدستہ ہوتا ہے۔ پیر اہل سنت نے جو عشق رسول کا مہینہ منانے کا یہ اعلان کیا ہے، میری اپیل ہے پاکستان کے تمام مسلمانوں سے، بڑھ چڑھ کر اپنا کردار ادا کریں۔ دعوت اسلامی جو خدمت کر رہی ہے دین کی اور سنت کی تبلیغ کی، اس میں اس کا ساتھ دیں۔